دم دم دستگیر غوث اعظم میرے پیر, دم دم دستگیر غوث اعظم میرے پیر. اپنے تو اپنے او ابو سفیان جیسا پلید. یہ اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب یہ بھی وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے. جب وہ مسلمان ہو گئے تو پھر تو رضی اللہ تعالی عنہ. اپنے تو اپنے او ابو سفیان جیسا پلید. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر محترم سیدنا ابو سفیان رضی اللہ عنہ صحابی ہونے کی وجہ سے تمام اولیاء امت سے زیادہ معزز ہیں. ان کی جناب میں گھڑیا الفاظ استعمال کرنے والا اللہ اور رسول کو ایزا دیتا ہے. ابو لہب کے کفر میں کون شک کر سکتا ہے جس کی مذمت میں قرآن پاک کی پوری سورت نازل ہوئی. اس کی بیٹی سیدہ درہ رضی اللہ عنہا کو کچھ عورتوں نے سورہ لہب کا تانا دیا تھا جس کی وجہ سے ان کی دل آزاری ہوئی اور انہوں نے بارگاہ رسالت میں شکایت کی. رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سخت ناراض ہوئے اور ممبر پر جلوہ فروز ہو کر فرمایا, اے لوگوں, مجھے میرے خاندان کے متعلق تکلیف دیتے ہو, اللہ کی قسم میرے قرابت داروں کو میری شفاعت ضرور ملے گی. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی چچا زاد بہن کو حکایتاً تانا دینا بھی پسند نہیں آیا تو حضور یہ کیسے پسند کریں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر محترم کے متعلق گھٹیا زبان استعمال کی جائے. آندھیو رک جاؤ, رک جاؤ, رک جاؤ, رستے سے پلٹ جاؤ, پلٹ جاؤ.